بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیماریوں کے سلسلے میں ہم اور آپ کو ایک بنیادی بات سمجھائی اور بتلائی ہے. سنن کی روایت ہے، سنن ابی داؤد وغیرہ کی، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تداووا یا عباد اللہ فإنه ما انزل اللہ داء الا وقد انزل له شفاء. آپ نے فرمایا کہ اللہ کے بندو، تم دوا کرو، علاج کرو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو بھی بیماری اتاری ہے اللہ تعالی نے اس کی دوا بھی اتاری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا سیدھا پیغام یہ ہے کہ موجودہ دور میں جو وبا ہمارے اور آپ کے سر پہ اس وقت منڈلا رہی ہے، جس کا شکار بہت سارے لوگ ہو رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس کی بھی دوا اتاری ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد صحیح فیصلہ لے کر بر وقت کاروائی کرنے والے لوگوں کو شفا بھی مل رہی ہے. 90% سے زیادہ، لگ بھگ 95% سے زیادہ لوگ اللہ کے فضل و کرم سے شفا یاب ہو رہے ہیں. لیکن وہی ایک بات بڑی اہم ہے، اور وہ ہے لوگوں کے اندر پایا جانے والا حد سے بڑھا ہوا خوف. یہ بات صحیح ہے کہ وبا کی شدت اور وفیات کی کثرت کی وجہ سے لوگوں کے اندر خوف کا ماحول ہے. لیکن ہم اور آپ کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ خوف اگر احتیاط اور صحیح اقدام کی طرف لے جائے تو یہ اچھی چیز ہے، لیکن خوف حد سے آگے بڑھ کر اگر آدمی کو بے بس کر دے، آدمی لاچار اپنے آپ کو محسوس کر کے بیٹھ جائے، تو یہ اچھا خوف نہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں ایسے خوف سے آدمی کو بچنا چاہیے جو اسے لاچار کر دے، بے بس کر دے، اور آدمی ہاتھ پر ہاتھ دھرے مایوس ہو کر بیٹھ جائے. ایسا کرنے سے اسلامی شریعت منع کرتی. اس وقت جو پیغام آپ حضرات اور خواتین کو دینا ہے وہ یہ کہ مشاہدہ یہ کہتا ہے، کئی رپورٹیں اب تک آئی ہیں، ڈاکٹروں کی طرف سے کئی بیان آئے ہیں، کہ کرونا میں اموات کی کثرت کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ علاج کرنے میں تاخیر کر رہے ہیں، کرونا کا علاج شروع کرنے میں تاخیر سے کام لے رہے ہیں. اور اس تاخیر کی وجہ کیا ہے؟ ان کے دل و دماغ میں خوف بیٹھا ہوا ہے. ایک خوف تو یہ کہ ہسپتالوں میں جانے والے بہت سارے مریض واپس لوٹ کر نہیں آ رہے ہیں. کیا اس کے پیچھے کوئی سازش ہے؟ کیا واقعی معنوں میں جان بوجھ کر لوگوں کو مارا جا رہا ہے کہ نہیں؟ یہ اپنی جگہ پہ یہ تحقیق کا مسئلہ ہے. لوگوں کے اندر دونوں طرح کی باتیں پائی جاتی ہیں، لیکن اس خوف نے کہ وہاں جانے کے بعد شاید لوگوں کے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے، اس چیز نے لوگوں کے اندر یہ مزاج پیدا کر دیا ہے کہ لوگ علاج کے لیے آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں. اور دوسری طرف ایک خوف لوگوں کے اندر یہ بھی ہے کہ کرونا کے مریض کی وفات کے بعد لاش رشتہ داروں کو نہیں دی جاتی ہے، جیسا کہ ماضی قریب تک ہو رہا تھا اور ابھی بھی کئی جگہ سختی ہو رہی ہے. تو اس وجہ سے بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے، موت کا وقت معین ہے، ہم انتقال کر جائیں گے تو کم سے کم اپنے گھر والوں کے درمیان رہیں گے، ان کے سامنے رہیں گے، ایسے جا کے لاوارث مرنا، ایسے جا کے لاوارث کی طرح تدفین ہونا، یہ ہمیں گوارا نہیں. اس قسم کی کچھ باتیں ہیں، کچھ باتوں کا خوف ہے جس کی وجہ سے لوگ علاج کرنے میں تاخیر کر رہے ہیں. یاد رکھیں، بیماری کی کوئی بھی آپ کے اندر علامت ظاہر ہو، آپ کو بخار ہو رہا ہے، آپ کے کو کھانسی شروع ہو رہی ہے، آپ کے گلے میں کسی قسم کی خراش محسوس ہوتی ہے، یا کسی بھی قسم کے آثار جو معروف ہیں، آج گمنام نہیں رہ گئے یہ آثار، اگر ان میں سے کوئی بھی پیدا ہوتے ہیں تو پہل کرنی چاہیے فوری طور پر. یہ بات یاد رکھیں، شاید یہ ابتدائی دور میں تھا کہ مریض کو لے جا کر لوگ اپنے پاس ہسپتال میں بھرتی کر لیتے اور آنے نہیں دیتے تھے. اب یہ صورتحال ہے کہ مریض ہسپتال تک جا بھی رہا ہے تو لوگوں کو آپ کو ایڈمٹ کرنے کے لیے گنجائش ان کے پاس نہیں. آپ یہ بات یاد رکھیں، آج یہ ممکن ہے کہ اگر آپ علامات کے ظاہر ہونے کے ساتھ ہی، طبیعت میں تھوڑے سے فرق کے ساتھ ہی اپنا ٹیسٹ کروا لیتے ہیں
और पॉजिटिव आने की सूरत में आप फौरी तौर पर दवाएं लेकर अपने घर में खुद आप अपना इलाज शुरू कर लेते हैं तो ऐसा करना मुमकिन है और इसके जरिए बहुत हद तक अल्लाह के फजल करम से बीमारों को शिफा मिल जाती है। डॉक्टरों का कहना यह है कि अस्पतालों में आने के बाद वफात पाने वाले लोगों के वफात पाने की एक वजह और भी हो सकती है, लेकिन एक वजह यह भी है कि लोग उस वक्त अस्पताल आते हैं जब इंफेक्शन उनके गले से उतरकर लंग्स तक आ जाए और लंग्स को भी बुरी तरह से मुतासिर कर ले और सांस की तकलीफ भी कंट्रोल से बाहर निकलकर जब ऑक्सीजन के सहारे की जरूरत पड़ती है उस वक्त आते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को आगे शिफा का मरहला मुश्किल हो जाता है। पैगाम जो आपको देना चाहता हूं वो ये कि देखिए कि किसी भी किस्म का खौफ इंसान के अंदर आना एक तबीई चीज है, लेकिन उस खौफ को मैनेज करना, उस खौफ को संभालना और उस खौफ से बेहतरी की तरफ जाना, यह असल में एक समझदार मुसलमान, एक अकलमंद इंसान की अलामत है। खौफ को अपने ऊपर ऐसा मुसल्लत कर लेना कि इलाज ना करें या जरूरत के मुताबिक इलाज ना करें, टेस्टिंग ना करवाएं और अपने आप को अपने घर में रखकर भी इलाज सही से ना करवाएं, यह असल में बहुत बड़ा मसला है और इस मसले से मुताल्लिक अवामुन नास में बेदारी लाकर इसका इलाज करने की फिक्र हम और आपको करनी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को मैं दोबारा दोहराता हूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तदावौ इबादल्लाह, अल्लाह के बंदो दवाई इस्तेमाल करो, इलाज किया करो। फइन्नहु मा अनज़लल्लाहु दाअन इल्ला वक़द अनज़ला लहू शिफ़ा, इसलिए कि अल्लाह ताला ने जो भी बीमारी उतारी है अल्लाह ताला ने उसकी शिफा भी उतारी है। बस जरूरत इस बात की है कि हम और आप सही तरीके से सही मौके पे इकदाम करें। हां, अगर अल्लाह तबारक व तआला ने सारे सही इकदामात के बाद भी मौत अगर किसी के नसीब में लिखी है तो वो तो इस दुनिया का जाबिता है कि जब अल्लाह ताला ने मौत मुकद्दर की है तो दुनिया छोड़कर जाना है, लेकिन मौत से पहले हार जाना, मौत से पहले असबाब इख्तियार ना करके हम अपनी तरफ से गोया असबाब फराहम करें मौत के, ये इस्लामी शरीयत की नजर में समझदारी नहीं है, ये इंसानी समाज की नजर में भी कोई अकलमंदी का सबूत नहीं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को इस बुनियादी पैगाम को समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।